अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आप देख रहे हैं दी ट्यूटर्स चैनल और हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात चौरा। और आज हम पढ़ेंगे सबक 15वां सुबह की आमद। ये आपका जो है वो नज़म की बेस पे जो है ये सबक है, एक नज़म है, इसको हम पढ़ेंगे। और नज़म पढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, सोचें और बताएं आपको दिन रात में से कौन सा वक्त अच्छा लगता है। पहला सवाल, आपको सुबह सवेरे के मंज़र में कौन सी बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मुझे दिन और रात में कौन सा वक्त अच्छा लगता है, तो मुझे दिन का वक्त बहुत अच्छा लगता है। और सुबह सवेरे जो मंज़र अच्छा लगता है वो सूरज की किरणें जो हर चीज़ को रोशन कर रही होती हैं, ये मंज़र बहुत खूबसूरत होता है। आप इन दोनों सवालों के जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर जो है वो लिखिएगा, बताइएगा। और उसके बाद है, क्या आप जानते हैं में लिखा हुआ है कि सुबह के वक्त जहाँ खुशगवार मौसम और परिंदों के नगमों से इंसान लुफ्त अंदोज़ होता है, वहाँ ताज़ा हवा में चहलकदमी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। इससे इंसान दिन भर हशाश बशाश रहता है। ठीक है जी, तो आपने सुबह के वक्त जो है वो हल्की चहलकदमी भी करनी है और सुबह जल्दी उठना है। जल्दी उठने से मतलब ये है कि आप फजर की नमाज के टाइम ज़रूर उठ जाया करें, ताकि आप अपने दिन का आगाज़ अल्लाह ताला का शुक्रगुजारी से कर सकें। अब हम आ जाते हैं नज़म की तरफ जल्दी से। नज़म स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे तलफ़्फ़ुज़ सीखें। अजब, चहचहा, सुहाना, करवटें, गुल, टटोलना। अब मैं आ जाती हूँ नज़म की तरफ। और नज़म को पढ़ने से पहले मैं हमेशा की तरह सिर्फ़ एक बात बोलूँगी कि हाथ में पेंसिल ले लीजिए, जो मुश्किल अल्फाज लगें उनको आप लोग अंडरलाइन कर लीजिएगा। खबर दिन की आने की मैं ला रही हूँ, उजाले ज़माने में फैला रही हूँ। बाहर अपनी मशरिक़ से दिखला रही हूँ, पुकारे गला साफ चिल्ला रही हूँ। उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। अज़ां पे अज़ां मुर्गे देने लगा है, खुशी से हर एक जानवर बोलता है। दरख्तों के ऊपर अजब चहचहा है, सुहाना है वक्त और ठंडी हवा है। उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। ये चिड़ियाँ जो पेड़ों पर गुल मचाती, इधर से उधर उड़कर है आती जाती, दुमों को हिलाती, परों को फैलाती, मेरी आमद आमद के हैं गीत गाती। उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। लो होशियार हो जाओ और आंखें खोलो, न लो करवटें और न बिस्तर टटोलो। खुदा को करो याद और मुंह से बोलो, बस अब खैर से उठ के मुंह हाथ धो लो। उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। इस खूबसूरत नज़म को लिखा है इस्माइल मीठी ने। और इस सबक से हमें सुबह की अहमियत का अंदाज़ा होता है कि सुबह का मंज़र कितना खूबसूरत और दिलकश होता है। उसके बाद हम आ जाते हैं ठहरें और बताएं उजाला ज़माने में फैला रही हूँ उसे क्या मुराद है। उजाला ज़माने में फैलाने से मुराद सुबह मुराद है कि सुबह जब आती है तो सूरज निकलता है, और सूरज निकलने के साथ हर हर चीज़ जो कि रात की तारीकी में डूबी हुई होती है वो उजाले में बदल जाती है। सुबह के वक्त परिंदे क्यों बोलते हैं? सुबह के वक्त परिंदे जो हैं खुशी से चहचहाते हैं और सुबह की आमद की खबर देते हैं। इस सबक से हमने क्या सीखा? सुबह के वक्त मौसम खुशगवार और मंज़र बड़े दिलकश होते हैं। ज़िंदगी की चहल पहल शुरू हो जाती है। इस वक्त और मौसम में इंसान के लिए जागने और अल्लाह को याद करने का पैगाम है। ठीक है जी, यहाँ पे ये नज़म आपकी कंप्लीट हो गई है। अब हम आ जाते हैं मशक़ी सवालात की तरफ। ये हमारे आ गए सबक के मशक़ी सवालात। और जब भी मशक़ी सवालात आते हैं तो नए अल्फाज सबसे पहले आ जाते हैं। इन अल्फाज के मायने समझें और जुमले बनाएं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे आपका होमवर्क आ गया है कि आपने इन लफ्ज़ों के जुमले बनाने हैं। पहला है मशरिक़, जिस तरफ से सूरज निकलता है। अजब का मतलब होता है अनोखा, अजीब। गुलशन कहते हैं बाग को। होल मचाना कहते हैं शोर करना, चहचहाना। आमद कहते हैं आना। होशियार कहते हैं बेदार होने को। उसके बाद हम आ जाते हैं आपने क्या समझा। इस नज़म के कुछ मिसरे जो हैं वो इनकम्प्लीट हैं, आपने उनको कंप्लीट करना है। इस नज़म के मुताबिक खाली जगह पुर करके मिसरे मुकम्मल करें। आपने मिसरे मुकम्मल करने हैं। पहला है बाहर अपनी मशरिक़ से दिखला रही हूँ। पहले में आप लिखेंगे मशरिक़। दूसरे है दरख्तों के ऊपर अजब चहचहा है, चहचहा लिखेंगे। सुहाना है वक्त और ठंडी हवा है। उसके बाद जीम में आप लिखेंगे वक्त। दाल में है ये चिड़िया जो पेड़ों पे गुल मचाती, गुल। उसके बाद है ना लो करवटें और ना बिस्तर टटोलो।
ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتی ہوں. پہلے کا ہے مشرق، دوسرے کا ہے چہچہا، تیسرے کا ہے وقت، پھر ہے غول، اور آخری کا ہے کروٹیں. اس کے بعد اس نظم کے مطابق دیے ہوئے سوالات کے مختصر جوابات دیں. آپ نے شارٹ سے آنسرز کرنے ہیں. دس از آلسو یور ہوم ورک. آپ نے یہ خود کرنا ہے. دن کی آمد کی خبر کون لاتا ہے؟ صبح لاتی ہے، سورج لے کر آتا ہے. باہر اپنی مشرق سے دکھلا رہی ہوں سے کیا مراد ہے؟ درختوں کے اوپر عجب چہچہا سے کیا مراد ہے؟ یہ میں بھی آپ کو بتا چکی ہوں نظم میں. آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کے کانوں میں کون سے پرندے کی آواز آتی ہے؟ پرندے کی آواز تو نہیں آتی. آپ جب صبح اٹھتے ہیں تو آپ کے کانوں میں آپ کی امی کی آواز آتی ہے کہ اٹھ جاؤ بیٹا. تو اس کا جواب آپ ضرور دیجیے گا کہ صبح جب آپ اٹھتے ہیں تو آپ کے کانوں میں کون سے پرندے کی آواز آتی ہے. زیادہ تر جو ہے صبح جو ہے وہ چڑیاں اور کوئل وغیرہ گنگناتی ہیں، تو آپ ان کا نام لکھ دیجیے گا. آخری بند کا مفہوم لکھیں. جو آخری بند آپ کو کتاب کے اندر بتایا گیا تھا، خدا کو کرو یاد اور منہ سے بھولو، بس اب خیر سے اٹھ کے منہ ہاتھ دھو لو، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں. تو اس کا آپ جو ہے سادہ نثر میں جواب لکھ دیجیے گا. اس کے بعد آ جاتے ہیں مل کر کریں بات. مل کر کریں بات میں ہے اسکول جاتے ہوئے آپ کو کس طرح کے منظر دکھائی دیتے ہیں، اس موضوع پر آپس میں بات چیت کریں. جب آپ اسکول جا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو رستے میں جو بھی اچھے مناظر نظر آتے ہیں آپ وہ بتا دیجیے گا صبح کی منظر کشی کرتے ہوئے. اس کے بعد آ جاتا ہے لفظوں کا کھیل. درست املا والے الفاظ پر نشان لگائیں. اچھا جی، اس کے اندر املا جو ہے اس کے اوپر آپ نے ٹک کرنا ہے. مشتمل آپ نے تے سے لکھتے ہیں. حساب ہے سے آئے گا. بخار، بہار اور بہار آپ نے بے سے لکھنی ہے. اس کے بعد ہوشیار آپ نے یہ والا لکھنا ہے. کروٹ آپ نے کاف سے لکھنی ہے. صاف آپ نے یہ والا لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جائے گا مثال کے مطابق محمد سے لفظی گنتی نشان زد کریں اور ہندسوں کے سامنے لکھیں. اچھا جی، یہاں پہ یہ ہندسے لکھے ہوئے ہیں. اس میں 71 کو کہتے ہیں 71، 72، 73، 74، 75، 76، 77، 78، 79، 80. 79 کہتے ہیں 79 کو اور 80 کہتے ہیں 80 کو. یہاں پہ یہ ساری گنتی جو ہے وہ لکھی ہوئی ہے پزل کی فارم میں. آپ اس کو سرکل کر لیجیے گا. اب ہم موو کرتے ہیں نیکسٹ اپنے قواعد سیکھیں کی طرف. اس سبق کے جو قواعد ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں. ان الفاظ کو الف بائیں ترتیب سے لکھیں. یہاں پہ کچھ ورڈز لکھے ہوئے ہیں. پہلا ہے خوشی، ٹھنڈی، عجب، سہانا، جیت، چڑیاں، پھیلاتی، کروٹیں، منہ، بہار، مشرق، اذاں، گیت، بستر، سہانا. اچھا، ان کو الفابیٹیکل آرڈرز میں آپ نے لکھنا ہے اور الفابیٹیکل آرڈر میں ایک دفعہ ریپیٹ کر کے بتا دیتی ہوں. آپ اپنی بک پہ لکھ لیجئے گا. پہلا آئے گا اذاں، بستر، بہار، پھیلاتی، ٹھنڈی، جیت، چڑیا، خوشی، سہانا، عجب، کروٹیں، گیت، منہ، مشرق. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے ان جملوں کو غور سے پڑھیں. باہر جو میرے ہم جماعت تھے آج کل جاپان میں ہے. میرا جوتا جو میں نے پچھلے مہینے خریدا تھا پھٹ گیا. ان جملوں میں عبارت کا ایک خاص حصہ قوسین میں بند کیا گیا ہے جسے ہم بریکٹس کہتے ہیں. قوسین میں دیا ہوا حصہ وضاحت کے لیے ہے. اس کا براہ راست جملوں سے تعلق نہیں. جو لفظ یا جملے کسی کے درمیان میں زائد لائے جائیں اسے قوسین کہتے ہیں. اچھا جی، آپ نے کیا کرنا ہے، ان درجہ ذیل جملوں میں آپ نے بریکٹ لگانے ہیں. جواد کا بڑا بھائی عمار اللہ خوش رکھے. اللہ خوش رکھے کو آپ نے بریکٹ میں بند کر دینا ہے. بہت نیک انسان ہے. ابا جان نے زیبا سے مسکراتے ہوئے کہا میں تمہارے لیے سائیکل لاؤں گا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آ جاتا ہے متضاد لکھیں. متضاد کہتے ہیں اپوزٹ کو. اجالے کا ہو جائے گا اندھیرا، مشرق کا ہو جائے گا مغرب، ٹھنڈی کا ہو جائے گا گرم، خوشی کا ہو جائے گا غم، اوپر کا ہو جائے گا نیچے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آ جائے گا پڑھیں. یہاں پہ کچھ اشعار دیے ہوئے ہیں. درجہ ذیل اشعار درست تلفظ، لے اور آہنگ اور روانگی سے پڑھیں. چاندنی رات کا جادو دیکھو، چاندنی نکھری ہے ہر سو دیکھو، جیسے پھیلی نور کی چادر، کتنا حسین ہے سارا منظر، باغوں، کھیتوں اور میدانوں میں چاندنی چھٹکی سارے جہاں میں، جگمگ کرتی دنیا ساری، دریا پہاڑ ہوں یا پھیلواری،
دن سے رات کی دنیا پیاری خوشیوں سے ڈوبی ہے ساری. یہ جو ہے آپ نے ریڈنگ کرنی تھی اس کی. اس کے بعد ہے اچھا اس کی جو اس نظم کی جو رائٹر ہیں وہ فرد شاہ جہاں پوری ہیں. اس کے بعد ہے نئے کچھ نیا لکھیں دیے ہوئے لفظ پر ایک مرطوب پیراگراف لکھیں. آپ نے اس جو اس منظر کو دیکھتے ہوئے آپ نے ایک پیراگراف لکھنا ہے. اس میں آپ بارش کے بعد جو دھنک آتی ہے اس کے بارے میں آپ لکھ لیجئے گا ایک پیراگراف. آؤ کریں کام. اپنے پسندیدہ منظر کی تصویر بنائیں اور اس میں رنگ بھریں. یہ آپ کی ایکٹیویٹی سیشن ہو جائے گا. اور یہاں پہ ہمارا چیپٹر جو ہے وہ اینڈ ہو گیا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کوئی بھی ڈیفیکلٹی ہو تو مجھ سے پوچھ لیجئے گا. اللہ حافظ.